अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक-ठाक हूँ। देखिए, हमें जब भी ज़िंदगी में कोई नेगेटिव सिचुएशन को फेस करना पड़ता है ना, तो हम इस चीज़ को एक्सेप्ट ही नहीं करते कि हम कहाँ पे गलत हैं या हम कौन-सी ऐसी गलती कर रहे हैं जिसकी वजह से हमें इस नेगेटिव सिचुएशन को फेस करना पड़ा। जैसे छोटी-सी मिसाल लेते हैं कि लोग आपको प्रेशराइज़ करने की कोशिश करते हैं क्योंकि आप उनके दबाव में आते हैं। अगर आप उनके दबाव में ना आएँ, तो कोई आप पर दबाव कैसे डाल सकता है? मगर ये सोचना बहुत ज़रूरी है कि आप पर लोग क्यों दबाव डालते हैं? क्यों आपको प्रेशराइज़ करते हैं? तो इंसान को क्या करना चाहिए कि लोग उस पर दबाव डालने या उसे ज़लील करने की हिम्मत ही ना करें? देखिए, जब लोग खुद कुछ नहीं कर पाते ना, जब उनके पास कोई सलाहियत नहीं होती, कोई स्किल नहीं होती, तो वो दूसरों को नीचा दिखाकर ना खुद को बेहतर साबित करने की कोशिश करते हैं। क्योंकि उनमें वो सलाहियत, मेहनत, वो समझ-बूझ और लगन होती ही नहीं है, जो किसी भी इंसान को कामयाब बना सके। तो इसलिए वो क्या करते हैं, वो दूसरों को दबाने और ज़लील करने में लग जाते हैं, ताकि वो खुद को दूसरों से बेहतर साबित कर सकें। तो आज के व्लॉग में ना मैं आपने सो लेट्स गेट स्टार्टेड। अच्छा, व्लॉग शुरू करने से पहले ना मैं आपके साथ एक मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करूँगी। इनफैक्ट कल मैंने ना एक शॉर्ट अपलोड किया था इस रेसिपी का, एक छोटा-सा क्लिप। तो मेरी एक सब्सक्राइबर इंडिया से हैं, बहुत अच्छी माशाल्लाह से, तो उन्होंने मुझे कहा था आप भी इसकी रेसिपी मेरे साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। तो चलें आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ। अच्छा, मैंने बनाई थी यखनी बिरयानी, जो कि बहुत मज़ेदार बनकर तैयार हुई थी। मैं जैसे 3 कप चावल मैंने बनाने हैं ना, तो मैंने 4 कप पानी लिया था और उसमें मैंने चिकन डालकर उसको बॉयल कर लिया। जब बॉयल हो गया ना पानी, तो मैंने 5 मिनट सिर्फ़ इसको 5 से 6 मिनट सिर्फ़ बॉयल किया था, यानी कि 100% आपने चिकन को बॉयल नहीं करना है, क्योंकि हमने बाद में चिकन को मैरिनेट करना है। और जब 5 से 6 मिनट बॉयल आ गया, तो फिर मैंने चिकन को निकाल लिया था इसमें से और यखनी सेपरेट करके रख ली थी चावलों में इस्तेमाल करने के लिए। और जो चिकन निकाला मैंने, उसको फिर मैंने घर में ही मौजूद नमक, मिर्च, गरम मसाला और कॉर्न फ्लोर डालकर और थोड़ा-सा फूड कलर ऐड किया था और स्पाइसेस यानी कि घर की स्पाइसेस ही डालकर मैंने उसको मैरिनेट कर लिया और फिर मैंने उसको फ्राई कर लिया। और फ्राई आपने करना है मीडियम फ्लेम पे, ना तो बहुत लो फ्लेम होनी चाहिए कि चिकन में बहुत ज़्यादा ऑयल जज़ब हो जाएगा अगर आप लो फ्लेम पे करेंगे, और अगर आप तेज़ फ्लेम पर करेंगे तो फिर चिकन कच्चा रह जाएगा। 50% तो ऑलरेडी इसमें कुक हो जाता है 5 से 6 मिनट जब आप इसको बॉयल करते हैं, बाकी जब आप फ्राई करेंगे तो तब उसमें कुक हो जाएगा। अच्छा, उसको मैंने निकाल लिया, तब मैंने फिर उसको फ्राई कर लिया और बाकी फिर जैसे हम चावलों का पुलाव तैयार करते हैं, तड़का बना के फिर मैंने यखनी डालकर चावलों को पका लिया उसमें। जब दम लगाने की बारी आई, तब मैंने ऊपर इसके धनिया और पुदीना डाला था और स्प्रे किया था, और साथ ही मैंने ये चिकन जो मैंने फ्राई किया था ना, उसको ऊपर रखकर दम लगा दिया था और बहुत मज़ेदार यखनी पुलाव बनकर तैयार हुआ था। आप भी इस सिंपल सी रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत मज़ा आएगा। लेट्स मूव टुवर्ड्स द टॉपिक। सबसे पहले हम बात करेंगे कि लोग आप पर दबाव डालते क्यों हैं? क्यों आपको ज़लील करते हैं? क्यों आपको नीचा दिखाते हैं? उसके बाद हम बात करेंगे कि इसका सॉल्यूशन क्या है? यानी ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना चाहिए? आपने लोगों से किस तरह से निपटना है? तो सबसे पहले नंबर पॉइंट पे ना आपका नरम दिल और रहम दिल होना सबसे बड़ी वजह है। देखिए, लोग इसलिए भी आप पर दबाव डालते हैं क्योंकि आप बहुत शरीफ, नरम दिल और नरम मिजाज इंसान हैं। आपका दिल दूसरों के लिए नरम है, आप ख्याल रखते हैं, एहसास रखते हैं, किसी को तकलीफ नहीं देना चाहते, मगर लोग इस बात को नहीं समझते। अब वो वक़्त ही नहीं रहा कि जब शराफ़त को इज़्ज़त मिलती थी। अदब से सर झुकाना हमारी फ़ितरत का हिस्सा था, मगर हमने क्या किया? हमने झुककर लोगों को खुदा समझ लिया। लोगों को ये समझना चाहिए कि तहज़ीब, अदब और इख़लाक़ भी कोई चीज़ होती है। हर झुकने वाला इंसान जो है ना, वो कमज़ोर नहीं होता, मगर लोगों ने हमें धोखा दिया और खुद चालाक बन गए और हम उन पर भरोसा करके बेवकूफ़ बन गए। तो ऐसी सूरत-ए-हाल में अक्लमंदी से काम लें। लोग बहुत ओवर क्लेवर हैं, आपको भी थोड़ी-सी होशियारी अपने अंदर लानी होगी। होशियार रहें, समझदार बनें, वरना जब आप झुकेंगे ना, तो लोग आपकी पीठ पर चढ़ने में देर नहीं लगाएंगे
اور اگر آپ تھوڑا سا بھی دباؤ برداشت کریں گے نا کہ چلو کوئی بات نہیں، تو لوگ آپ پر اور دباؤ ڈالیں گے۔ دوسرے نمبر پر آپ کا دوسروں پر ڈیپینڈ کرنا۔ دیکھیں، لوگ آپ پر دباؤ اس لیے بھی ڈالتے ہیں کیونکہ آپ ان پر ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں، آپ کا کام ان کے بغیر نہیں چلتا، تو وہ سمجھنے لگتے ہیں کہ آپ ان کے محتاج ہیں، آپ کا کام ان کے بغیر ہو نہیں سکتا۔ آپ جو آپ کے ساتھ جیسا بھی وہ بیہیو کریں گے، آپ کی انسلٹ کریں گے، آپ کو برداشت کرنا پڑے گا کیونکہ آپ کا کام ان کے بغیر رک جائے گا۔ اسی لیے وہ آپ کی بے عزتی کرتے ہیں، کبھی باتوں سے، کبھی اپنے رویے سے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ آپ ان کے غلام ہیں کیونکہ آپ ان کے سہارے جی رہے ہوتے ہیں۔ لیکن یقین کریں، اصل عزت دوسروں کے پاؤں پکڑنے میں نہیں بلکہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے میں ہے۔ تو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کی کوشش کریں۔ اللہ پاک نے بھی ہم تقدیر سے پہلے محنت لکھی ہے، محنت کریں، اللہ پاک تقدیر بدلنے والا ہے۔ محنت کریں، کچھ بنیں، جد و جہد کریں تاکہ لوگ آپ پر نہیں بلکہ آپ ان پر دباؤ ڈالیں۔ جب آپ خود کچھ بن جائیں گے نا تو لوگ آپ کو دبانے کے بجائے آپ سے ڈرنے لگیں گے۔ تیسرے نمبر پہ لوگوں کی حاکمانہ فطرت۔ کچھ لوگ نا ہمیشہ آپ پر حاوی ہونا چاہتے ہیں، آپ پر حکومت کرنا چاہتے ہیں، اپنا حکم ہر وقت آپ پر چلانا چاہتے ہیں، آپ کو کنٹرول کرنا چاہتے ہیں۔ وہ اپنی ہر بات کو نا سچ سمجھتے ہیں، ان کے نزدیک ان کی رائے ہی قانون ہے، جو انہوں نے کہہ دیا وہ آپ کو عمل کرنا چاہیے ان کے مطابق۔ ایسے لوگوں سے بحث کرنا بھی بیکار ہے، وہ ہر حال میں خود کو صحیح ثابت کریں گے، لہٰذا ایسے لوگوں سے فاصلہ رکھیں ورنہ وہ ہمیشہ آپ پر دباؤ ڈالیں گے، آپ کو اپنے کنٹرول میں رکھیں گے کہ آپ ان کے بغیر کچھ کر ہی نہیں سکتے۔ چوتھے نمبر پہ آپ کا خود کو کمزور سمجھنا۔ لوگ آپ پر اس لیے بھی دباؤ ڈالتے ہیں کیونکہ آپ خود کو کمزور سمجھتے ہیں۔ ہم اپنی زندگی میں نا دو کمزوریاں رکھتے ہیں، ایک دوسروں سے اپنا کمپیئر کرنا اپنے آپ کو کہ وہ خوبصورت ہے، وہ ذہین ہے، وہ کامیاب ہے اور میں کچھ بھی نہیں۔ مگر حقیقت یہ ہے کہ کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا۔ اپنی خامیوں کو جاننا بہت ضروری ہے، سب سے بڑی خوبی ہے انفیکٹ، کیونکہ جب ہم اپنی کمزوریوں کو جانتے ہیں نا تو ہم انہیں بہتر بھی بنا سکتے ہیں۔ اپنی صلاحیتوں کو پہچانیں، اپنے ہنر کو نکھاریں، کیونکہ جب آپ خود کو کم سمجھیں گے نا تو لوگ بھی آپ کو کم سمجھیں گے۔ جب آپ خود کو اہمیت دیں گے، اپنی صلاحیتوں کو پہچان کر ان کو نکھارنے کی کوشش کریں گے تو لوگ بھی آپ کو اہمیت دیں گے۔ پانچویں نمبر پہ لوگ آپ سے مقابلہ نہیں کر پاتے۔ جب لوگ آپ سے مقابلہ نہیں کر پاتے نا تو وہ آپ کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں، آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، کیونکہ ان میں وہ سکل ہی نہیں ہوتی کہ وہ خود کا آپ کے ساتھ مقابلہ کر سکیں یا آپ کے جیسے کام کر سکیں۔ اگر وہ آپ میں کوئی خامی نہیں ڈھونڈ پاتے نا تو وہ بہانے بناتے ہیں، کہتے ہیں تم حسین نہیں ہو، ذہین نہیں ہو، محنتی نہیں ہو۔ کیوں؟ اس لیے کہتے ہیں تاکہ وہ خود کو بڑا ثابت کر سکیں۔ یاد رکھیں، جو لوگ آپ کو دبانے کی کوشش کرتے ہیں نا وہ آپ سے ڈرتے ہیں، وہ آپ کی صلاحیتوں سے ڈرتے ہیں، وہ آپ کی کامیابی سے ڈرتے ہیں۔ تو ان سے ڈریں مت، ان پر ترس کھائیں، غصہ نہیں کریں۔ پوائنٹ نمبر 6 کی طرف آتے ہیں، آپ کا جلدی بھروسہ کرنا۔ آپ لوگوں پر بہت جلدی بھروسہ کر لیتے ہیں۔ زندگی کے میدان میں نا احتیاط سے کھیلنا چاہیے، کیونکہ اکثر چوٹ اپنوں سے ہی لگتی ہے۔ اس لیے زندگی میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ لوگ آپ کو دبانے کی کوشش کریں گے، آپ کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں گے، مگر وہ بھول جاتے ہیں کہ آپ بھی بیج ہیں جو زمین چیر کر اگ سکتا ہے۔ تو اندھا اعتماد نہ کریں لوگوں پر۔ اگر آپ ظلم دیکھ کر خاموش رہیں گے نا تو ظالموں کا حوصلہ بڑھائیں گے اور ظلم کی وجہ بنیں گے۔ اس لیے لوگوں پر بھروسہ مت کریں اور اب زندگی کے ہر میدان میں سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیں۔ اب آتے ہیں پوائنٹ نمبر 7 کی طرف، اتھینٹسٹی، اصلیت۔ انسان کی اصلیت تب سامنے آتی ہے جب اس کے پاس طاقت یا اقتدار ہو۔ تو کیا کرتا ہے انسان؟ وہ دوسروں کو کمتر سمجھنے لگتا ہے یا دکھاوا کرنے لگتا ہے، دوسروں کو ذلیل کرتا ہے۔ مگر یہ سب چیزیں وقتی ہوتی ہیں۔
جب یہ سب کچھ چھن جاتا ہے نا تو وہی لوگ سب سے زیادہ پچھتاتے ہیں۔ اب اس کا سلوشن کیا ہے؟ پہلے نمبر پہ لوگوں کی بات سنیں، اس کو انالائز کریں، لیکن فیصلہ خود کریں، کبھی لوگوں پر ڈیپینڈ نہ کریں۔ دوسرے نمبر پر بدتمیزی کبھی نہ کریں۔ آپ کو کبھی کسی کی بات بری لگتی ہے، کچھ کوئی نیگیٹو آپ کے ساتھ بات کرتا ہے یا آپ کے ساتھ ایٹیچیوڈ اس کا نیگیٹو ہے، تو بدتمیزی کبھی نہ کریں، لیکن مضبوط ضرور رہیں۔ آپ کا استحکام ہی آپ کی طاقت ہے۔ جو آپ سے بدتمیزی کرے اس کی اہمیت کم کر دیں، مسکرائیں اور آگے بڑھ جائیں۔ تیسرے نمبر پہ لوگوں سے خوفزدہ نہ ہوں۔ زندگی کسی کے بغیر نہیں رکتی۔ اگر آپ جھکیں گے نا تو لوگ آپ کو غلام بنا لیں گے۔ چوتھے نمبر پہ لوگوں کی باتوں کو دل پر نہ لیں۔ ان باتوں کو جوتے کی نوک پر رکھیں۔ ان کی باتوں کو اہمیت دینا اپنے آپ کو تکلیف دینا ہے۔ ان کی پرواہ مت کریں۔ یاد رکھیں کوئی آپ کو تب تک دبا سکتا ہے جب تک آپ اجازت دیتے ہیں۔ اپنے کانفیڈنس، اپنی باؤنڈریز اور اپنی آواز کو مضبوط بنائیں۔ لوگ یا تو بدل جائیں گے یا دور ہو جائیں گے۔ اپنی قدر خود پہچانیے، کیونکہ جب تک آپ خود کو اہم نہیں سمجھیں گے نا، دنیا بھی آپ کی قدر نہیں کرے گی، دنیا آپ کو اہم نہیں سمجھے گی۔ تو ان سب باتوں پر عمل کریں، کوئی بھی آپ کو دبا نہیں سکے گا، آپ کو پریشرائز نہیں کر سکے گا۔ امید ہے کہ آپ کو آج کا ولاگ پسند آیا ہوگا، اچھا لگا ہو، آپ نے کوئی نئی بات سیکھی ہو، آپ کو کوئی بات اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں، اور اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، دوسروں کی زندگی میں آسانیاں پیدا کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ حافظ۔